बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, मस्जिद हराम में नहायत मोहतरम बाबरकत और फजीलत वाली चीज़ों में से एक चीज़ हजर अस्वद है, जो काबतुल्लाह के एक कोने में नस्ब है। यहीं से बैतुल्लाह के तवाफ़ की इब्तदा होती है और यहीं तवाफ़ ख़त्म होता है। बाज़ अहादीस में इसके लिए रुकन यानी किनारे या कोने का लफ्ज़ आया है। बाज़ में इसे हिजर यानी पत्थर कहा गया है और बाज़ अहादीस में इसे हजर अस्वद यानी स्याह पत्थर कहा गया है और आम तौर पर यही मारूफ है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हजर अस्वद के बारे में चंद दिलचस्प हक़ाइक़ के बारे में बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप इस तरह के मज़ीद इस्लामी वाक़यात पर मबनी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकें। प्यारे दोस्तों, ये कोई आम पत्थर नहीं है बल्कि जन्नत का पत्थर है और जन्नत के पत्थरों में भी आला किस्म के पत्थर यानी याकूत की एक किस्म है। हजर अस्वद जन्नत का याकूत है। प्यारे दोस्तों, हजर अस्वद अरबी ज़बान के दो अल्फाज का मजमूआ है। हजर अरबी में पत्थर को कहते हैं और अस्वद स्याह और काले रंग के लिए बोला जाता है। हजर अस्वद वो स्याह पत्थर है जो काबा के जनूब मशरिक़ की दीवार में नस्ब है। इस वक्त ये 3 बड़े और मुख्तलिफ शक्लों के कई छोटे छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल है। ये टुकड़े अंदाज़न 2.5 फुट कतर के दायरे में जुड़े हुए हैं जिनके गिर्द चांदी का गोल चक्कर बना हुआ है। जो मुसलमान हज या उम्रा करने जाते हैं उनके लिए लाजिम है कि तवाफ़ करते हुए हर बार हजर अस्वद को बोसा दें। अगर हजूम ज़्यादा हो तो हाथ के इशारे से भी बोसा दिया जा सकता है। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना, बिलाशुबा हजर अस्वद और मकाम इब्राहिम जन्नत के याकूतों में से एक याकूत है। अल्लाह ताला ने उनके नूर और रोशनी को ख़त्म कर दिया है। अगर अल्लाह ताला इस रोशनी को ख़त्म ना करता तो मशरिक़ और मगरिब के दरमियानी हिस्सा रोशन हो जाता। हजर अस्वद अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन पर जन्नत से उतारा है। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजर अस्वद जन्नत से आया तो दूध से भी ज़्यादा सफ़ेद था और इसे बनु आदम के गुनाहों ने स्याह कर दिया है। ऊपर गुजरी हुई हदीस पर बाद मुल्हदीन ने एतराज़ करते हुए कहा है कि मुशरिकों के गुनाहों ने इसे स्याह कैसे कर दिया, मोमिनों की इतलात ने इसे सफ़ेद क्यों नहीं किया। जवाब में वो कहा जाता है जो इब्न कतीबा रहमतुल्लाह ने कहा है, अगर अल्लाह ताला चाहता तो इस तरह हो जाता। अल्लाह तबारक व तआला ने यह तरीका और आदत बनाई कि स्याह रंगा हो जाता है और उसके अक्स नहीं हो सकता। और मुहिब तिबरी का कहना है कि स्याह रंग में अहले बसीरत के लिए इबरत है। वो इस तरह कि अगर गुनाह सख्त किस्म के पत्थर पर असरअंदाज होकर उसे स्याह कर सकते हैं तो दिल पर उनके असर होना ज़्यादा सख्त और शदीद होगा। हजर अस्वद रोज़े क़यामत हर उस शख्स की गवाही देगा जिसने उसका हक़ के साथ इस्तेलाम किया। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद के बारे में फरमाया, अल्लाह की कसम अल्लाह ताला इसे क़यामत को लाएगा तो इसकी 2 आँखें होंगी जिनसे ये देखे और ज़बान होगी जिससे बोले और हर शख्स की गवाही देगा जिसने इसका हकीकी इस्तेलाम किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद का बोसा लिया और उम्मत भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा में इसे चूमती है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजर अस्वद के पास तशरीफ़ लाए और उसे बोसा देकर कहने लगे, मुझे ये इल्म है कि तू एक पत्थर है, ना तो नफ़ा दे सकता है और ना ही नुकसान पहुँचा सकता है। अगर मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे चूमते हुए ना देखा होता तो मैं भी तुझे ना चूमता। प्यारे दोस्तों, इस्लाम से पहले खाना काबा की तामीर और मुरम्मत के दौरान हजर अस्वद की तनसीब के मामले पर अरब कबाइल का एक दूसरे पर तलवारें उठा लेना और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसले से मामले का बेहतरीन हल निकल आना तारीख़ में वाक़या तहकीम के नाम से जाना जाता है। वाक़या कुछ यूँ है कि खाना काबा की दीवारों की मुरम्मत का काम किया गया था जिसमें कुछ कबाइल ने हिस्सा लिया। मरम्मत का काम हो चुका, लेकिन जब हजर अस्वद को नस्ब करने का वक्त आया तो कबाइल में इख्तलाफ हुआ। हर एक इस पत्थर को अपने हाथ से रखने की सआदत हासिल करना चाहता था। इस मसले ने नाजुक सूरत हाल इख्तियार कर ली। इख्तलाफात बढ़े और एक बड़ी जंग होने के आसार पैदा होने लगे थे कि ये तजवीज़ पेश की गई कि जो शख्स कल सुबह सबसे पहले हरम में दाखिल होगा उसका फैसला कबूल कर लिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, दूसरे दिन जो शख्स सबसे पहले हरम में दाखिल हुआ वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आपको देखकर सब ने पुकारा, अमीन आ गया और उनका फ़ैसला हमें कबूल होगा। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हुक्म मुकर्रर किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर बिछाकर अपने दस्ते मुबारक से उस पर हजर अस्वद रखा और तमाम कबाइल के सरदारों को चादर पकड़ने का हुक्म दिया। इस तरह तमाम कबाइल के सरदारों ने चादर पकड़कर उस जगह रखी जहां यह मुबारक पत्थर नस्ब करना था।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اس کو اپنی جگہ پر رکھ دیا۔ اس طرح ایک بڑی لڑائی ہوتے ہوتے رہ گئی اور ہر قبیلے کی خواہش بھی پوری ہو گئی، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن تدبیر کا نتیجہ تھا۔ اس واقعے کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 35 سال تھی۔ پیارے دوستو، جب حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا اور زمین پر اتارا گیا تو لکھا یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جب وہاں سے نکلنے لگے تو انہوں نے وہاں سے حجر اسود کو اٹھا لیا۔ حجر اسود کو بطور مورے یعنی بیٹھنے کے لیے ایک سیٹ کے طور پر حجر اسود کو بغل میں لے لیا اور زمین پہ اتار دیے گئے۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ جس رات آدم علیہ السلام کو آسمان سے زمین پر اتارا گیا تو اس رات آدم علیہ السلام بڑی وحشت محسوس کر رہے تھے، بڑے مایوس تھے اور پوری اس دنیا میں ہو کے عالم میں اکیلے رات کو بیٹھے ہیں اور بڑے مایوس ہیں اور وحشت طاری ہے۔ اسی رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے دو جواہر یعنی ایک حجر اسود اور دوسرا مقام ابراہیم اس رات آدم علیہ السلام کے ساتھ زمین پر اتار دیے۔ جب صبح کی روشنی پھیلی تو آدم علیہ السلام نے اپنے پاس یہ دونوں پتھر پڑے دیکھے تو آپ علیہ السلام پہچان گئے کہ یہ تو میری جنت کے ساتھی ہیں۔ تو آپ نے جنت کے ان دونوں پتھروں کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگایا، ان کو بغل میں رکھ لیا اور اس سے تسکین حاصل کرنے لگے اور سوچنے لگے کہ جنت کا ایک سامان میرے ساتھ آ گیا ہے۔ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں پتھروں کو زمین پر اتارا۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آدم علیہ السلام جو حجر اسود لے کر آئے تھے اصل میں حجر ایک فرشتہ تھا۔ جب آدم علیہ السلام کو جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا تو ایک فرشتے کو ان کی نگرانی پر لگا دیا کہ آدم علیہ السلام کی نگرانی کرے کہ جنت میں ہر چیز ان کے لیے ہے، وہ جو مرضی کھائیں، لیکن اس درخت کا پھل نہ کھائیں جس درخت کے کھانے سے ان کو منع کیا گیا، تو تم اس کی نگرانی کرتے رہو کہیں آدم علیہ السلام اس درخت کا پھل نہ کھا لیں۔ چنانچہ یہ فرشتہ آدم علیہ السلام کی نگرانی کرتا رہا تو آدم علیہ السلام بھی محتاط رہے اور جنت کے اندر وقت گزرتا رہا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کو تقویمی طور پر منظور تھا کہ آدم علیہ السلام پھل کھائیں اور پھر آگے سارا ماجرا ہوا، تو یہ تقویمی نظام ہے، اللہ کے ہاں یہ ہونا تھا، یہ مقدر تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے اس فرشتے کو اوجھل کر دیا، یعنی آدم علیہ السلام کو فرشتہ دائیں بائیں کہیں نظر نہیں آیا۔ تو جب حضرت آدم علیہ السلام کو پھل کھانے کا موقع ملا تو انہوں نے آگے بڑھ کے اس پھل کو کھا لیا۔ جیسے ہی پھل کھایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ظاہر ہے ایک خاص قسم کا غضب نازل ہوا کہ یہ تمہیں منع کیا گیا تھا تو کیوں کھایا؟ تو اسی ہیبت اور دبدبے کے عالم میں اللہ تعالیٰ نے اس فرشتے کی طرف دیکھا۔ جب اس ہیبت کے عالم میں اللہ تعالیٰ نے اس فرشتے کو دیکھا تو وہ فرشتہ خوف سے پتھر بن گیا اور وہ حجر اسود کی شکل میں قائم ہو گیا، اور جس کو آدم علیہ السلام زمین پر لائے ہیں۔ اس کی تائید ایک دوسری صحیح حدیث میں آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل روز قیامت میں جب حجر اسود میدان حشر میں آئے گا تو اس کے 2 کان ہوں گے، اس کی 2 آنکھیں ہوں گی، اس کی زبان بھی ہوگی، باقاعدہ ہاتھ ہوں گے، گویا کہ پورے ہاتھ پیر کے ساتھ یہ میدان حشر کے اندر پہنچے گا۔ اور ساتھ ہی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیونکہ حجر اسود اصل میں ایک فرشتہ تھا، وہاں اللہ تعالیٰ دوبارہ اس کو انہی اعضاء کے ساتھ ظاہر کر دیں گے، اور وہاں پہنچ کر پھر دنیا بھر سے جو لوگ ان کو بوسہ کرنے والے ہیں ان کے حق میں گواہی دے گا۔ تو معلوم ہوا کہ یہ حجر اسود ایک فرشتہ ہے کہ دنیا میں جو لوگ بھی اس کو بوسہ دیتے ہیں تو وہ تختے پر نوٹ ہو جاتا ہے کہ اس آدمی نے مجھے بوسہ دیا، اس کے گناہ معاف کر دیے گئے۔ تو کل روز قیامت وہ اس کی گواہی دے گا۔ اور مزے کی بات ہے کہ دنیا کے اندر ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں مکہ کے اندر حرم میں کعبہ کے قریب ایک عرصے تک رہا تو میں نے ایک عجیب منظر دیکھا کہ یہ حجر اسود وہاں اپنی جگہ سے نکلا اور اس کے ہاتھ پاؤں بھی تھے، اس کے کان بھی تھے، غرض کے پوری ایک انسانی شکل میں نکلتا ہے۔ وہ نکلا اور کافی دور تک ٹہلتا رہا اور دوبارہ اسی جگہ قائم ہو گیا اور اسی طرح پتھر کی شکل اختیار کر دی۔ جب حجر اسود کو کوئی حج یا عمرہ کرنے والا بوسہ دیتا ہے تو حقیقت میں وہ اللہ سے مصافحہ کرتا ہے، اللہ سے سلام کرتا ہے، تو سلام کرنے کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، جیسے خود 2 ایمان والے جب آپس میں دوسرے سے مصافحہ کرتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ ان دونوں کے الگ ہونے سے پہلے، ان کی مصافحہ الگ ہونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ تو وہاں حجر اسود کا مصافحہ گویا کہ اللہ سے مصافحہ ہے، تو اللہ سے مصافحہ اور گناہ معاف نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ تو یہ حجر اسود وہ فرشتہ ہے جو ہر بوسہ دینے والے کی تفصیلات کو نوٹ کر لیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حجر اسود کا سلام، اس کا بوسہ لینے کی سعادت نصیب فرمائے۔ لیکن اس میں شریعت کا مسئلہ لکھا ہے کہ اس کے لیے آپ کسی دوسرے کو تکلیف دے کر اس کا بوسہ نہ لیں،
تکلیف دے کر بوسہ لیں گے تو ظاہر ہے بوسہ لینا ایک مستحب عمل ہے، لیکن تکلیف دینا حرام ہے۔ حرام کام کر کے ایک مستحب حاصل کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے اس کی کوئی قیمت نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ اس طرح کی مزید اسلامی واقعات پر مبنی ویڈیو سے مستفید ہو سکیں۔